अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। अल्लाह ताला इरशाद फरमाते हैं, वक़ाल फ़िरऔन या अय्युहल मलाउ, और फिरौन कहने लगा, ए दरबारियों, जो दरबार में मौजूद हैं उन लोगों को बुलाते हुए कहता है, फिर कहता है फिरौन कि मैं तो अपने सिवा किसी को तुम्हारा माबूद नहीं जानता। माँ उलिम, तो मैं तो यानी किसी को, मैं तो नहीं जानता किसी ऐसे माबूद को जो मेरे सिवा कोई इतनी ताकत रखता हो और मेरे सिवा कोई इतना ताकतवर हो कि जो माबूद बनने के लायक हो। मैं तो अपने सिवा किसी को तुम्हारा माबूद नहीं जानता, ना मैं किसी को समझता हूँ कि कोई मेरे सिवा भी माबूद हो सकता है। फिर उसने क्या कहा, फ़अौक़िद फ़अौक़िद ली या हामानु। फिर उन्होंने कहा, सुन ए हामान, तू मेरे लिए मट्टी को मट्टी को आग से पकवा। अला तीनी फजअल ली सरहल लअल्ली अत्तलिउ इला इला आलिहि मूसा। फिर उन्होंने क्या कहा कि तू मिट्टी को मेरे लिए पकवा। अब ये क्यों कहा मिट्टी को मेरे लिए पकवा? यानी मिट्टी को मेरे लिए, मट्टी को पकवाने से मुराद क्या है कि हम देखते हैं कि जो ईंटें होती है ना, उनको भट्टी में पकाया जाता है। तो इसलिए कहा कि ईंटों को, यानी कि मिट्टी जो है उसको गारा बना के उनको, मट्टी को पकवा, उसके अंदर, किसके अंदर, आग में पकवा, ताकि वो ईंटें बन जाएं। और फिर उन ईंटों से ऊंचा सा, बहुत ऊंचा सा महल तामीर कर। एक, उन ईंटों को में पकवा ताकि वो कच्ची ईंटें ना हो, बहुत पुख्ता हो। और एक ऊंचा सा महल तामीर करवा, और ताकि मैं, फिर मेरे लिए एक महल तामीर कर, तो मैं मूसा के माबूद को झांक लूं। अब झांक लूं से क्या मुराद, यहाँ पे एक और बड़ी अहम सी बात सुनिएगा। फिरौन की इसके अंदर भी फिरौनियत और उसका तकब्बुर साफ वाजे जाहिर होता है कि फिरौन ने कहा कि मैं मूसा के रब को झांक लूं। हम झांकते कहाँ हैं? जहां पे आप ऊंचे हो और दूसरा नीचे हो, वहां से हम झांका करते हैं। आप नीचे वाली जगह से ऊपर को नहीं झांक सकते। क्या आप नीचे वाली जगह से ऊपर को झांक सकते हैं? जी, कोई बताएगा मुझे? हम्म। नीचे से, आप नीचे की जगह से ऊपर, तो आप ऊपर सर उठाकर देखते हैं ना। तो झांकना क्या होता है? जब आप बुलंदी पर हों और नीचे की तरफ जब आप देख रहे हों। उसने कहा, इतना ऊंचा महल तामीर करवा कि मैं मूसा के रब को झांक सकूं। उसकी बात भी देखिए कैसी, और अल्लाह ताला ने कितनी बारीकियों से बातों को वाज़ेह तौर पर बयान किया कि उसकी इस बात के अंदर भी गरूर और तकब्बुर शामिल था कि मैं मूसा के रब को झांक सकूं। व इन्नी ला अज़ुन्नुहु मिनल काज़िबीन। और फिर मैं झांक लूं, और फिर मैं तुम्हें झांकने के बाद तुम लोगों को बताऊं कि मूसा जिसके बारे में कह रहा है, इसे मैं तो झूठों में से ही गुमान कर रहा हूं। जब मैं इतनी ऊंची बिल्डिंग कर बना लूंगा, और जब मैं झांक लूंगा, तो मैं इसका रब नहीं पाऊंगा, मैं इसका रब नहीं देखूंगा। तो मेरा मेरा मर्तबा, मेरा महल इतना ऊंचा होगा, तो रब तो मैं ही हूं, और रब तो फिर मैं ही हूं। अल्लाह ताला फिर मजीद इरशाद फरमाते हैं, वस्तकबरा हुआ व जुनूदुहु फिल अर्द। रब कायनात ने फिर मजीद क्या इरशाद फरमाया? रब कायनात ने मजीद इरशाद फरमाया, वस्तकबरा हुआ व जुनूदुहु फिल अर्दि बिगैरिल हक्कि वज़न्नु अन्नहुम इलैना ला यरजऊन। फिर अल्लाह ताला मजीद इरशाद फरमाते हैं कि उसने और उसके लश्करों ने नाहक तरीके पर मुल्क में तकब्बुर किया। यानी कि पूरी ही जमीन में, इससे मुराद, जमीन से मुराद अर्ज मिस्र है, जिस मिस्र के इलाके में वो मौजूद थे, जहां फिरौन हुक्मरान था। और वो वहां पर अपने आप को बहुत बड़ा समझने की वजह से उन्होंने तकब्बुर किया। तो अल्लाह ताला यहाँ पर यही बयान फरमाते हैं कि उसने और उसके लश्करों ने नाहक तरीके पर मुल्क में तकब्बुर किया, और समझ लिया कि वो हमारी जानिब जानिब लौटाए ही ना जाएंगे। उन्हें ऐसा लगता था कि वज़न्नु अन्नहुम इलैना ला युरजाऊन, कि वो हमारी तरफ लौटाए ही ना जाएंगे। आज हमारे हुक्मरानों को यही तकब्बुर है। उन्हें लगता है कि वो अल्लाह ताला की तरफ वापस लौटाए ही ना जाएंगे। अगर उनको इस चीज का यकीन हो कि वो अल्लाह की तरफ से लौटाए जाएंगे, तो आज उनके ओढ़ने, पहनने, उठने और बैठने के अंदर वो तकब्बुर ना हो। आज हमारी दुनिया के हर हर जगह पर
جہاں جہاں پر بھی حکمران موجود ہیں، ہر کوئی ہی مکمل تکبر کے اندر موجود ہے، مکمل فرعونیت میں موجود ہے۔ نہ صرف بلکہ حکمران، بلکہ آج جن اداروں کے اندر جہاں جہاں پر بھی جو لوگ جس کسی عہدے پر ہیں، وہ اپنی طرف سے کوئی کسر چھوڑتے نہیں فرعونیت کی۔ فرعونیت میں سب سے بڑی بات کیا؟ غرور اور تکبر شامل، اپنے آپ سے کسی کو بلند اور بہتر نہ سمجھنا۔ فرعون فرعونیت کی سب سے پہلی چیز، فرعونیت کیا ہے؟ سرکش ہو جانا، اپنے آپ کو سب سے برتر سمجھنا، اپنے آپ کو سب سے اعلیٰ سمجھنا۔ یہی بات شیطان ابلیس نے کی، اور پھر یہی بات ان بادشاہوں نے کی، اور آج دنیا کے ہر ہر جگہ پر یہی بات حکمران کر رہی ہے، اور یہی کام اداروں کے اندر اداروں کے سربراہ کر رہے ہیں۔ جس کے پاس جو ہوتا ہے، ہر کوئی اپنی فرعونیت میں مکمل ہے، اور اگر کوئی فرعونیت کو نہیں پہنچتا تو وہ اونچے عہدوں کو بھی نہیں پہنچ سکتا۔ یہ ہم سب کے لیے آزمائش ہے، جن کو لگتا ہے کہ ان کی حق تلفی ہوئی، اور ان کی حق تلفی کے بعد وہ ان کے اداروں میں وہ ان کو مرتبہ نہ مل سکا جو ان کا حق تھا، تو دلوں کو غمزدہ نہ کیجئے۔ یہ دنیا تو آزمائش ہے، اللہ تعالیٰ نے ہمیں ہر طرح سے آزمانا ہے۔ شکر ادا کیجئے اللہ تعالیٰ کا کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں اس فرعونیت سے، اس غرور اور تکبر سے محفوظ کر رکھا ہے۔ اگر ممکن ہے کہ ہم بھی اس عہدے پر ہوتے تو شاید ہم بھی اس غرور اور تکبر میں مبتلا ہو جاتے۔ مزید رب کائنات ارشاد فرماتے ہیں فَأَخَذْنَاهُ وَجُنُودَهُ فَنَبَذْنَاهُمْ فِي الْيَمِّ فَانظُرْ كَيْفَ كَانَ عَاقِبَةُ الظَّالِمِينَ۔ پھر اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں کہ اور ہم نے انہیں ایسے امام بنا دیے کہ لوگوں کو جہنم کی طرف بلائیں۔ امام کیا ہوتا ہے؟ جس کے پیچھے لوگ چلنے والے ہوں، جس کے پیچھے لوگ اتباع کرنے والے ہوں۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ ہم نے پھر انہیں ایسے امام بنا دیے کہ لوگوں کو جہنم کی طرف بلائیں۔ پھر اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں اور روز قیامت اللہ تعالیٰ ایسے لوگوں کو فَأَخَذْنَاهُ، بالآخر ہم نے اسے اور اس کے لشکروں کو پکڑ لیا، اور پھر اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں فَنَبَذْنَاهُمْ فِي الْيَمِّ، اور پھر ہم نے ان کو دریا میں ان کو ڈبو دیا، اور دریا میں ہم نے ان کو غرق کر دیا۔ سب کے سب کو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں ہم نے ان کو غرق کر دیا، آل فرعون کو۔ اب دیکھ لے کہ ان گناہ گاروں کا انجام کیسا ہوا۔ اللہ تعالیٰ نے ان کی آنکھوں کے سامنے ان سب کو غرق کر کے ختم کر دیا۔ وَجَعَلْنَاهُمْ أَئِمَّةً يَدْعُونَ إِلَى النَّارِ، پھر رب کائنات ارشاد فرماتے ہیں اور ہم نے انہیں ایسے امام بنا دیے کہ لوگوں کو جہنم کی طرف بلائیں، اور روز قیامت ان کی ہرگز مدد نہ کی جائے گی۔ وَيَوْمَ الْقِيَامَةِ لَا يُنصَرُونَ، آج ان کو دنیا کے مال اور دولت سے ان کو لگتا ہے، اور ان کے ساتھ ان کے اسباب موجود ہیں، اور کیونکہ فرعون نے خود نہیں بنایا وہ محل، اس نے حامان سے کہا کہ اس کا مطلب ایک اور بات سمجھنے کو ملتی ہے کہ حامان ساری کنسٹرکشن کی چیزیں، یہ ساری چیزیں جو ہے فرعون کی، وہ اس کے کنٹرول میں تھی۔ خزانچی کون تھا؟ خزانچی قارون تھا، اور حامان کے پاس وہ محلوں کی تعمیر کروانا اور یہ ساری کی ساری کنسٹرکشنز کی کام کروانا فرعون کے حامان کے اس میں تھا۔ دیکھیے اللہ تعالیٰ نے اس کے ساتھ جو اہم اہم لوگ اس کے ان منصب پر فائز تھے، ان سب کا اللہ تعالیٰ نے قرآن میں تذکرہ کیا۔ اکیلا کوئی بھی انسان فرعونیت کو نہیں پہنچتا، اکیلا کوئی بھی انسان اتنا طاقتور نہیں ہوتا جب تک اس کے ساتھ ایسے لوگ موجود نہ ہوں جو اس کی مدد کرنے والے اور اس کے ظلم کی انتہا کرنے والے اس کی مدد کو نہ ہوں۔ اکیلا انسان کبھی کسی پر ظلم نہیں کر سکتا۔ آج اگر جہاں جہاں اداروں میں جس جگہ پر یا کہیں پر بھی دنیا میں کہیں ظلم ہو رہا ہے، تو کوئی بھی اکیلا کوئی قوم بھی کسی قوم پر دوسرے پہ اکیلے کوئی قوم کسی پر ظلم نہیں کر سکتی جب تک کہ دوسروں کا اس کے ساتھ شامل نہ ہو۔ اللہ تعالیٰ مزید ارشاد فرماتے ہیں کہ اور روز قیامت اس کی اب یہ مدد نہیں کی جائے گی، دنیا میں تو وہ سب سے مدد لے رہا ہے۔ وَأَتْبَعْنَاهُمْ فِي هَذِهِ الدُّنْيَا لَعْنَةً وَيَوْمَ الْقِيَامَةِ هُمْ مِنَ الْمَقْبُوحِينَ، پھر رب کائنات ارشاد فرماتے ہیں اور ہم نے اس دنیا میں بھی ان کے پیچھے اپنی لعنت لگا دی، اور قیامت کے دن بھی وہ بدحال لوگوں میں سے ہوں گے۔ یعنی دنیا میں بھی ذلت اور رسوائی ان کا مقدر بنی، اور آخرت میں بھی وہ بدحال ہوں گے، یعنی چہرے سیاہ اور آنکھیں ان کی دھندیائی ہوئی ہوں گی۔
جیسا کہ جہنمیوں کے بارے میں ذکر کیا گیا کہ جہنمیوں کی آنکھیں ایسی ہی ہوں گی۔ رب کائنات سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم سب پر رحم فرمائے، اللہ تعالیٰ اہل فلسطین والوں پر رحم فرمائے، اللہ تعالیٰ ان کے لیے کافی ہو جائے، اللہ تعالیٰ ان کے صبر کا ان کو بہترین اجر عطا فرمائے، اللہ تعالیٰ ان کو وہ صبر عطا فرمائے کہ جن سے ان کی آنکھیں اور ان کے دل ٹھنڈک کو پہنچ سکیں۔ رب کائنات ان کو کافی ہو جائے، اللہ تعالیٰ ان سب کو فلاح نصیب، اللہ تعالیٰ ان کو کامیابی نصیب فرمائے، اللہ تعالیٰ مسلمانوں پر رحم فرمائے، ان کے ایمان کو پختگی عطا فرمائے، اللہ تعالیٰ ہم کو ایسی مائیں بنائے جو اپنی گود سے ایسی اولاد کی پرورش کر سکیں جو بہترین امت مسلمہ ہوں۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو قرآن کو سیکھنے اور سکھانے پر استقامت نصیب فرمائے، ہمارے چھوٹے چھوٹے گناہوں کو، ہماری چھوٹی چھوٹی کوششوں کو قبول فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين، صلی اللہ تعالی علی خیر خلقه اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین، سبحانک اللہم وبحمدک، نشہد لا الہ الا انت، نستغفرک ونتوب الیک۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔